پیپر دکے آن دے آن نا بے انتظام کوئی نہیں ہوندے لٹرینہ وغیرہ دیتے اس دفعہ اللہ دے شکر ہے لٹرینہ دے انتظام بہت بے زیادہ ہو بہترین تو سمیت پہ ہوئے سارا انتظام لٹرینہ دا ایونٹ مرکز ہے نا نظر آ رہی ہیں دور دور تھے ہوں تھوڑا زوم کر رہا ہوں نظر آ رہی ہے تو تقریباً دو دو تین تین منزلہ بن گئے نے لٹرینہ تے اے راشی نے پنڈال دا اے لوگ جڑا نا دھڑ دھڑ آ رہے ہیں زور شور کا ادھر ہی دور دور تک لٹرینیں نظر آ رہی ہیں تھوڑا اچھا بھائی پہلے نال کافی چینج ہو گیا ہلاں کام ہو رہی ہے شاور ہوں لگنا نہیں پہلے دن نسبت اگلے اعتماد لگ جائیں تو لوگ ماشاء اللہ کافی ہو گئے اگلی وہ پریشانی جی ہوتی ہے نا زیادہ سہولیات ہو گئی ویکنا پکیاں اگے ہوں اتنے جا باہر کچیاں ہوں تو باہر صرف کپڑا بدھ ہوئے ہوتا ہے وہ سسٹم دس دے کو الحمد للہ تو سمجھتے پیو بڑے بہترین انتظامات ہیں دور دور تھی وہ سرے تھی جی پہ یہ سرے تھی جی پہ نا اتنا رش ہے سمجھتے پیو اس ٹائم یہ سارے ہی استعمال کریں گے مگر موڑ بھی زیادہ ہو گئے اللہ پاک کا شکر ہے الحمد للہ تو میں آیا ہوں خوشحال لوگ کا جڑا الحمد للہ ایک بہترین ماحول بن گیا زبردست قسم کا نا اگر لٹرینہ وغیرہ کا ہوتا ہے پرابلم پرابلم وہ کوئی نہیں بولتا آ گیا تو یہ ہے سامنے پنڈال سجے ہوا یہ ملتان حلقہ نمبر 11 یہ ساڈے رہائش ہے اگر تھوڑی جی دھوپ پہ پی نا تا نہیں آ رہا اچھا بھی بس چیک کرو نام دونوں اگلا ماحول بھی صحیح نا یہ وضو خانے وضو خانے تو لوگ نا وضو کر رہے ہیں یہ فضائی منظر ہیں لوگ وے کھا رہے ہیں جوک در جوک یہ تو صرف اتھے یہ سارا پنڈال پنڈال ماشاء اللہ جی لوگ تھوڑا نظر آ رہے ہیں چادر نیلیاں پیلیاں لگی ہوئی ہیں یہ کنٹینا بنی ہیں یہ لوگ ناون واسطے تیار کرے ہیں سامنے وضو خانے نظر جڑے ہم تو پہنتے ہیں ہوں رش گھٹ گیا نا یہ فضائی منظر ہیں جڑے میں تمہیں دکھا رہی ہوں پنڈال کے اجتماع 2024 چار ہلکے آئے ہیں لاہور کراچی ملتان کوئٹہ اللہ کمی بیشی معاف کرے